ਕਿੱਧਰ ਗਈ? ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਹੋ, ਮਕਾ ਹੀ ਦਿਓ। بچوں کدھر سے گزر جاؤ، کدھر سے نہیں ہوگا راستہ ملنا، جلدی آؤ، ہم جلدی آ لوگ ادھر سے جاؤ جاؤ گاں ننگو ننگو بیٹا ننگو گاں کہو کام دونوں سائڈوں سے کام کرو جاؤ شام پہ شام تک جاؤ یہ دو بھائی اے پھڑ لو اے بچی کا کوئی پھڑو چھتی کا پھڑ اے کوئی پھڑ جاؤ مکاو کام اللہ کرے کلاس والا بجاڑیاں او ہٹا دے ترا کوئی نہیں پالا اس ہاتھ پالی دی لا دو لیزا بیٹا انس کتنے تھا انس بیٹھا بھائی ساڈے تو چیڑا کوئی اور بنا کوئی نہیں پالا اس نے ہاتھ پالی دی لا دو اور
مر چلو بس ہو گئے نے سارے بلا ابراہیم سر فون کا بنا کر بڑے چوپالن راہ پوچھائی گڈی کو
ہاں لگے نا